لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وقال عبد بن قائل إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل وأفضل الصيام بعد صيام رمضان صيام شهر الله المحرم وكما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الأشهر أفضل فقال صلى الله عليه وسلم شهر الله الذي تدعونه المحرم كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم برادران اسلام دین اور ملی بھائیوں نوجوان دوستوں احباب اور بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو ایک صالح دین عطا فرمایا قیم ٹھوس دین عطا فرمایا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقائد اور ایمان کی باتیں بھی رکھیں احکام مسائل کی باتیں بھی رکھیں جس میں فرائض ہیں واجبات ہیں محرمات ہیں مکروہات ہیں منکرات ہیں مباحات ہیں مستحبات ہیں وغیرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کے اندر اپنی حقوق کی پابندی کا حکم دیا اپنے بندگان کے تئیں بہت سارے حقوق کی ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر عائد فرمائی اس اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دین نہایت ہی جامع دین ہے ٹھوس دین ہے جس میں کسی بھی طرح کی بے اعتدالی نہیں ہے کسی بھی طرح کا ظلم نہیں ہے کسی بھی طرح کی ناانصافی نہیں ہے کسی بھی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے اندر کوئی ایسا مسئلہ کسی بھی پہلو سے نہیں ہے کہ انسان اس پر حرف گیری کر سکے انگلی اٹھا سکے میرے بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین کے اندر فضائل بھی رکھے ہیں فضائل یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہیں اللہ عز و جل جسے چاہتا ہے فضیلت سے منقبت سے برتری سے نوازتا ہے کوئی شخصیت بلند ہو سکتی ہے کسی وقت کا مقام اونچا ہو سکتا ہے کسی جگہ کا مقام اونچا ہو سکتا ہے کسی بھی وقت گھڑی اور ساتھ کا درجہ بلند ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے اپنے بندوں میں تفاضل اونچ نیچ رکھتا ہے کسی کو اونچا مقام اور کسی کو اس سے نیچا کسی کو اس سے کمتر کسی کو اس سے کمتر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے اللہ عز و جل نے اپنی مرضی کے مطابق اپنی مشیت کے مطابق اب اپنی کائنات میں شریعت میں اپنے اختیارات کے مطابق احکام نافذ فرمائے ہیں تصرف کا اللہ تبارک و تعالیٰ مختار ہے وہ جس طرح سے چاہتا ہے کسی بھی طرح کا حکم نافذ فرماتا ہے میرے بھائیوں میرے بزرگوں اس وقت ہم اور آپ جس مہینے میں داخل ہوئے ہیں یہ اسلامی سال کا ہجری سال کا پہلا مہینہ ہے محرم کے نام سے ساری دنیا اسے جانتی ہے اس کی ابتدائی تاریخوں میں ہم ہیں ابھی اور ہم اور آپ اس بات کو بھی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین میں اللہ کی کتاب قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ایسے ہی سلف امت خیر القرون صحابہ کرام تابعین کی سیرت میں ان کی زندگیوں میں ہمیں اس مہینے کے سلسلے میں یہ سبق ملتا ہے کہ اس مہینے کا احترام کریں خصوصی احترام کریں چار مہینے 12 مہینوں میں سے ایسے ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 8 مہینوں کے مقابلے میں اونچا مقام عطا فرمایا ہے ان چار مہینوں میں خصوصیت کے ساتھ محرم الحرام ہے مثال کے طور پر یہ پہلا مہینہ آگے جائیں تو رجب کا مہینہ ہے اور پھر اسلامی سال کے آخری دو مہینے ذی القعدہ اور ذی الحجہ اور اگر اس طرف سے بات کریں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان میں تو آپ نے فرمایا تھا کہ چار مہینے حرمت والے ہیں جن میں سے تین مسلسل ہیں ذی القعدہ ہے ذی الحجہ ہے
اور سال کے آغاز میں محرم ہے اور پھر درمیان میں رجب ہے جو درمیان میں آتا ہے جو جمادہ اور ایسے ہی شعبان کے بیچ میں آتا ہے جس کو رجب مدر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں اس بات کو بیان کر دیا گیا کہ چار مہینے خصوصیت کے ساتھ قابل احترام ہیں، ہر مہینہ محترم ہے اس اعتبار سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین و شریعت کی کسی بھی طرح سے مخالفت اور پامالی نہیں ہونی چاہیے۔ سب سے بڑا جرم شرک کا ہے، کفر کا ہے، عقیدے کے نفاق کا ہے، جہریت ہے اور ایسے ہی الحاد ہے، بے دینی ہے، زندیقیت، اس سب سے بڑے جرم سے لے کر چھوٹا سے چھوٹا کوئی گناہ اور جرم جو ہو سکتا ہے ہمیشہ ایک مسلمان کو بچنے کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی دن ہو، کوئی بھی مہینہ ہو، کوئی بھی ہفتہ ہو، صبح شام کا رات کا کوئی بھی وقت ہو، کوئی بھی گھڑی ہو، کوئی بھی مناسبت ہو، کسی بھی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین و شریعت کی مخالفت نہیں ہو سکتی۔ میرے بھائیوں، یہ تو عام بات ہے جس میں کسی محرم سفر کی کوئی تعین نہیں ہے، کوئی حد بندی نہیں ہے۔ ہمیشہ ایک مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی پابندی کرنی چاہیے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ کرنے کے لیے کہا ہے اسے کرو، اور جن باتوں سے منع فرمایا ہے اس سے باز رہو، یہی تقویٰ ہے۔ تقویٰ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کے جو کچھ بھی کرنے کے کام ہیں اسے ایک بندہ کرے، اور جن تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ کے دین و شریعت میں منع کر دیا گیا ہے اس سے باز رہے، بچائے اپنے آپ کو۔ اس کا تعلق اللہ تعالیٰ کے حق سے ہو، اس کا تعلق بندوں کے حق سے ہو، اس کا تعلق دین کے کسی بھی گوشے سے ہو، یہ ہے تقویٰ۔ ہم ایمان والوں کو جا بجا قرآن کریم میں تقوی کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ تقوی کا حکم یہی ہے کہ مسلمان پورے دین کی پابندی کرے، کسی صبح و شام کی تفریق نہ ہو، کسی رات اور دن کی تفریق نہ ہو، کسی ہفتے مہینے سال کی تفریق نہ ہو، کسی بھی طرح کی کوئی تفریق نہ ہو، ہمیشہ۔ میرے بھائیوں، تو یہ تو عام بات ہے، لیکن اس کے بعد مزید اہتمام اور بھی زیادہ پابندی کرنا ہے ہمیں ان چار مہینوں کے اندر، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب کے ان چار مہینوں میں، یعنی ان میں اور زیادہ حرام سے بچنا ہے، اور زیادہ شرک سے بچنا ہے، اور زیادہ ظلم سے بچنا ہے، اور زیادہ مار دھاڑ سے بچنا ہے، اور زیادہ گالی گلوچ سے بچنا ہے، اور زیادہ سب و شتم سے بچنا ہے، اور زیادہ کسی بھی طرح کی مخالفت کرنے سے بچنا ہے، عام حالات میں بھی بچنا ہے، اس سے اور زیادہ اہتمام کے ساتھ ان چار مہینوں میں بچنا ہے۔ انہی چار مہینوں میں سے یہ مہینہ محرم کا ہے جو اس سال کے آغاز میں آیا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، تو ایک بات تو یہ ہے کہ محرم کا مہینہ بڑی حرمت کا مہینہ ہے، یعنی خصوصی احترام والے، خصوصی تقریب والے، عزت کیے جانے والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے۔ ایک مسلمان کو چاہیے کہ اس مہینے میں اور زیادہ اپنے آپ کو سیف رکھے، ایک دم کنٹرول میں رہے، ایک دم دائرے میں رہے، ایک دم اپنے آپ کو سنبھالے، زبان قابو میں رہے، نگاہ قابو میں رہے، ہاتھ پیر قابو میں رہے، کاروبار میں غلط سلط ہمیشہ بھی نہ ہو اور خاص طور پر اس میں بھی نہ ہو، نمازوں کی پابندیاں ہمیشہ ہو، اور زیادہ اہتمام اس میں ہو، منکرات سے، معاصی سے، گناہوں سے انسان ہمیشہ بچے، اس مہینے میں اور زیادہ بچے، اور ایسے ہی بقیہ تین مہینوں میں بھی۔ ایک مسلمان کی ذمہ داری یہ ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، ایک بات تو یہ ہے، دوسری بات یہ ہے اس ماہ محرم کا خصوصیت کے ساتھ چار مہینوں میں اور بھی زیادہ امتیاز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے خصوصی فضیلت سے نوازا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، آپ سے پوچھا گیا، دو تین سوالات صحابی رسول نے کیے، غالباً حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اس میں سے ایک سوال یہ بھی تھا، اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، سب سے زیادہ فضیلت والا مہینہ کون سا ہے، سب سے زیادہ فضیلت والا مہینہ کون سا ہے، ای الاشہر افضل، سب سے زیادہ فضیلت والا مہینہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے فرمایا، سب سے زیادہ فضیلت والا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے جسے تم محرم کے نام سے جانتے ہو۔ اللہ کا مہینہ محرم ہے سب سے زیادہ فضیلت والا۔ علماء کرام نے، محدثین نے، حافظ ابن رجب نے اور دیگر علماء محدثین نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ یہ فضیلت سارے بارہ مہینوں میں سے جو محرم کا تذکرہ آیا ہے کہ سب سے زیادہ فضیلت والا مہینہ ہے، یہ اصل میں ماہ رمضان کے بعد ہے، ماہ رمضان کے بعد اس فضیلت کا تذکرہ ہے، یعنی گویا کہ یہ فضیلت مخصوص ہے، خصوصیت کے ساتھ ماہ رمضان کو مستثنا کرنے کے بعد یہ ہے محرم کے مہینے کی فضیلت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
اسی اعتبار سے اس مہینے میں خاص طور پر یہ بات بیان فرمائی کہ اس مہینے کا مقام یہ ہے کہ اس مہینے کا روزہ ماہ رمضان کے روزے کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والا روزہ ہے۔ یہ واضح دلیل ہے، اس سے معلوم پڑتا ہے کہ ماہ محرم کی فضیلت کا تذکرہ جو آیا ہوا ہے، افضلیت کا ذکر آیا ہوا ہے ماہ رمضان کے بعد۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ فرض نمازوں کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والی نماز وہ نماز ہے جو راتوں میں پڑھی جاتی ہے، جس کو ہم قیام اللیل، صلاۃ اللیل یا ایسے ہی تہجد کا نام دیتے ہیں، رمضان میں تراویح کا نام دیتے ہیں۔ یہ رات کی نماز فرض نمازوں کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والی نماز ہے۔ ماہ رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والا روزہ محرم کے مہینے کا روزہ ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے جو صحیح مسلم وغیرہ کے اندر موجود ہے۔ اسے معلوم پڑتا ہے کہ اس مہینے کا مقام بڑا اونچا ہے، خصوصیت کے ساتھ ماہ رمضان کے بعد اس مہینے میں روزے کا اہتمام سلف امت کیا کرتے تھے۔ عمومی طور پر پورے مہینے کے اندر 1, 2, 4, 6, 8, 10 روزے رکھے جا سکتے ہیں، اس سے بھی زیادہ رکھے جا سکتے ہیں، پورے مہینے کے روزے نہ رکھے جائیں، لیکن فضیلت والا روزہ، فضیلت والا یہ مہینہ ہے جس میں روزے کی فضیلت رمضان کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ میرے بھائیو، اور پھر خصوصیت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 تاریخ کے روزے کی بات فرمائی، جس کو عاشورہ کا روزہ کہتے ہیں۔ اب عاشورہ کا روزہ، ماہ محرم کی 10 تاریخ کا جو روزہ ہے، اس روزے کا مسئلہ جو ہے وہ ایک خاص تاریخی پس منظر میں ہے، ایک خاص تاریخی بیک گراؤنڈ ہے، اس کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس 10 تاریخ کا روزہ رکھا بھی تھا، اور صحابہ کرام کو رکھنے کا حکم بھی دیا تھا، صحابہ کرام نے بھی رکھا، بلکہ اتنا اہتمام تھا کہ صحابہ کرام اپنے بچوں کو بھی، چھوٹے بچوں کو بھی روزہ رکھواتے تھے، حتیٰ کہ بچے جب بھوک اور پیاس سے بلک بلک کر رونے لگتے تو اون یا روئی کا کھلونا ہوتا تھا ان کے پاس، وہ بچوں کے ہاتھ میں دے دیا کرتے تھے تاکہ بچے اس میں بہک جائیں اور کسی طرح سے افطار کا وقت ہو جائے اور روزہ مکمل ہو جائے، تاکہ بچوں کو روزے کی عادت لگے اور ان کی مشق ہو، تربیت ہو روزے کے سلسلے میں۔ اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10ویں تاریخ کے روزے کا اہتمام فرمایا۔ تاریخی پس منظر آپ سب جانتے ہیں، لیکن چونکہ موضوع کی مناسبت ہے اور اس پر گفتگو کرنی ہے، اس لیے بطور یاد دہانی آپ کے سامنے یہ باتیں ذکر کی جا رہی ہیں۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ جب تشریف لائے، ایسے آپ اس بات کو اچھی طرح سے سمجھیں کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور دیگر صحابہ کرام ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما وغیرہ سے یہ بات صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ جاہلیت میں اسلام کی آمد سے پہلے، نبوت ملنے سے پہلے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عاشورہ کا روزہ یعنی محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھا جاتا تھا۔ قریش کے لوگ رکھا کرتے تھے، مدینے میں یہودی عیسائی تھے، مکے میں مشرکین تھے، کفار تھے، وہ بھی روزہ رکھا کرتے تھے، اور اس اعتبار سے کہ زمانے قدیم سے عاشورہ کا روزہ رکھا جاتا ہے، مشرکین مکہ اہل قریش رکھا کرتے تھے، اسی اعتبار سے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس روزے میں شریک رہا کرتے تھے۔ اس وقت نبوت کا، رسالت کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، اور یہی نہیں بلکہ اسی 10 تاریخ کو خلاف کعبہ بھی تبدیل کیا جاتا تھا۔ آج تو عرفہ وغیرہ کے دن تبدیل کیا جاتا ہے، بلکہ اس کے علاوہ بھی مناسبتوں پر تبدیل کیا جاتا ہے۔ مملکت سعودی عرب کے حکمران اور اس کا جو نظام ہے ریاست کا، اس کے تحت وہ سارا کام عمل میں آتا ہے، لیکن اسلام سے پہلے جاہلیت میں، قریش کے دور میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے دیگر لوگ عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے 10 تاریخ کا، ایسے اللہ کے نبی بھی رکھا کرتے تھے۔ اس وقت تک کوئی مسئلہ نہیں تھا، کوئی پس منظر نہیں معلوم تھا، کوئی بیک گراؤنڈ نہیں معلوم تھا، کیوں رکھا جا رہا ہے، بس قوم رکھتی ہے، سب رکھتے ہیں، تو آپ بھی رکھا کرتے تھے۔ لیکن مکہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ آئے تو دیکھا کہ مشرکین تو رکھتے تھے، عرب کے لوگ، قریش کے لوگ رکھا کرتے تھے، ہم بھی رکھا کرتے تھے، لیکن یہ یہودیوں کو دیکھا کہ روزہ رکھتے ہیں، یہودی روزہ رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے پوچھوایا، ذرا پتہ لگاؤ کہ یہودی کیوں روزہ رکھتے ہیں، یہ تو اہل کتاب ہیں، ان کے پاس تورات آئی ہے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ہے یہ، تو ان کا کیا مسئلہ ہے، یہ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، میرے بھائیوں، صحابہ کرام نے اس سلسلے میں آپ کو بتلایا کہ یہودیوں کے روزہ رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ ایک تاریخی پس منظر ہے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام
اور آپ کی قوم بنی اسرائیل اور ایسے ہی بالمقابل وہ فرعون اور اس کے لشکر کے لوگ فوج کے لوگ ان لوگوں کے بیچ کا جو ٹکراؤ تھا اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور آپ پر ایمان لانے والوں کو فرعون اور فرعون کے آل سے یعنی اس کے فرعونیوں سے اس کے لوگوں سے اس کے افراد سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجات دلائی اور وہ پورا تاریخی پس منظر قرآن کریم میں نقل کیا گیا کس طریقے سے خشک راستہ بن گیا دریا میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ دریا خشک ہو گیا راستہ خشک بن گیا دونوں طرف پانی کھڑا ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام اور آپ پر ایمان لانے والے اس خشکی سے آسانی کے ساتھ باہر نکل گئے اور ان کے پیچھے جب فرعون اور فرعونیوں نے نکلنا چاہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پانی کے دونوں پٹ ایک ساتھ میں اکٹھا ہو گئے اور فرعون اور اس کے سارے ساتھی غرق ہو گئے ڈوب گئے۔ یہ پورا واقعہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اور آپ کی قوم کو فرعون اور فرعون کے ماننے والوں سے ان کے ظلم و استبداد سے ستم سے بربریت سے نجات دلائی۔ اب جب اس سے نجات ملی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم میں پہنچے تو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد اور اللہ کے شکریہ میں روزہ رکھا اور آپ کی قوم بنی اسرائیل ایمان لانے والوں نے بھی روزہ رکھا۔ تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون سے نجات ملنے کی مناسبت پر جو خوشی ہوتی ہے شکریہ کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے روزہ رکھا اور آپ کی قوم نے روزہ رکھا۔ یہ پس منظر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا اور آپ کو معلوم ہوا تو اللہ کے نبی نے فوراً فرمایا انا احق بموسیٰ منکم، میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تم سے زیادہ حقدار ہوں۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اگر روزہ رکھا ہے تو موسیٰ اللہ کے نبی ہے، پیغمبر ہے، میں بھی اللہ کا نبی ہوں، پیغمبر ہوں، اور ایک نبی دوسرے نبی کا بھائی ہوتا ہے۔ الانبیاء اخوة للہ امہاتہم شتا ودینہم واحد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بھائی ہوتے ہیں، باپ ایک ہوتا ہے، مائیں مختلف ہوتی ہیں، بالکل ویسے ہی ہم ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی دعوت دینے میں ایک ہیں سارے انبیاء نے، جیسے سب کے باپ ایک ہوتے ہیں ایسی توحید کی دعوت سارے انبیاء نے دی ہے۔ شریعتیں مختلف ہیں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت، احکام، مسائل اور دیگر چیزیں جو ہوتی ہیں شریعت کے اندر کی، جس کو قانون کہا جاتا ہے، دستور کہا جاتا ہے، وہ مختلف تھا ان کے یہاں، ایسے ہی میری شریعت میں احکام مختلف ہیں، لیکن ہم سب ایک اللہ کی وحدانیت کی دعوت دینے میں مشترک ہیں۔ اس لیے میں اپنے بھائی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا زیادہ حقدار ہو۔ اگر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکریہ میں روزہ رکھا تھا تو میں بھی روزہ رکھوں گا۔ فصامہ وامر بصیامہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا اور اپنے صحابہ کرام کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ یہ پورا پس منظر ہے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ سمجھایا کہ یہودی تانا دے رہے ہیں، یہ دیکھو ہماری شریعت کی مخالفت بھی کرتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک طرف مخالفت ہے اور دوسری طرف ہمارے نبی موسیٰ نے روزہ رکھا عاشورا کا، ہم روزہ رکھتے ہیں، یہودی تو ہماری نقالی کرتے ہوئے 10 تاریخ کو محمد بھی روزہ رکھتے ہیں اور اپنی امت کے لوگوں کو، مسلمانوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیتے ہیں، یہ کیا طریقہ ہے؟ ایک طرف مخالفت بھی کرتے ہو ہماری اور دوسری طرف ہماری شریعت کی نقالی بھی کرتے ہو یا اس کے مطابق عمل بھی کرتے ہو، اس کی چیزوں کو لے بھی لیتے ہو۔ اس طرح کی باتیں معلوم پڑی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، اگر یہ تانا یہودی مسلمانوں کو دیتے ہیں، اسلام کو دیتے ہیں، تو پھر ہم ان کی مخالفت بھی کریں گے، 10 تاریخ کا روزہ رکھیں گے، 10 تاریخ کے ساتھ ساتھ 9 تاریخ کا بھی روزہ رکھیں گے۔ بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ 10 تاریخ کے ساتھ ساتھ 11 کا بھی روزہ رکھیں گے، اور 10 کے ساتھ ساتھ 9 یا 11 دونوں، 9 اور 11 دونوں کا رکھیں گے۔ اس روایت کے صحیح اور ضعیف ہونے کے سلسلے میں تھوڑا سا اختلاف ہے، اس لیے اگر کوئی شخص احتیاط کرے اور اہتمام کرے کہ 10 کے ساتھ ساتھ 9 کا روزہ رکھ لے تو یہ سب سے بہتر ہوگا، کیونکہ 9 تاریخ جو ہے اس ہی مسلم کی روایت میں ثابت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمنا کی تھی، آپ نے فرمایا لئن بقیت الی قابل لاصومن التاسع انشاءاللہ، اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو 10 تاریخ کے ساتھ ساتھ میں 9 تاریخ کا بھی روزہ رکھوں گا تاکہ یہودی تانا نہ دیں۔
کہ ہماری نقالی کرتا ہے، ہماری شریعت پر عمل کرتا ہے، ہماری جیسا عمل کرتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے اللہ کے نبی نے مخالفت کا حکم دیا، اور یہ دین ہے۔ غیر ملت اسلام کی مخالفت کرنا، یہودیت کی، عیسائیت کی، کفر کی، شرک کی، مجوسیت کی، یا کسی بھی دھرم کی مخالفت کرنا جو ان کے دین کا شعار ہو، ان کے مذہب کا شعار ہو، اس کی مخالفت کرنا دین اسلام کا اصول اور دین اسلام کا شعار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی حدیثوں میں فرمایا، خالق الیہود والنصارى، خالق المجوس، خالق المشرکین، یہودیوں کے، عیسائیوں کے، مشرکوں کے، مجوسیوں کی مخالفت کرو، وہ ایسا کرتے ہیں تم ایسا کرو، وہ ایسا کرتے ہیں تم ایسا نہ کرو، ان کے خلاف کرو۔ تو دین اسلام کے اندر کئی چیزیں ایسی ہیں، کیونکہ دین اسلام کسی کے نقالی کرنے کا قائل نہیں ہے۔ دین اسلام روشنی ہے، آئیڈیل ہے، سورج ہے، آفتاب ہے۔ دنیا قرآن کریم کی سنت کی روشنی میں اسلام کی تابے داری کرے۔ اسلام کسی کے تابے نہیں ہے، اسلام متبوع ہے، اسلام کے ماننے والے کسی کے محتاج نہیں ہے کسی اور دین و شریعت کے۔ یہ ہمارا امتیاز ہے، دین اسلام کی عظمت ہے۔ الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ، اسلام بلند ہوتا ہے، کوئی اور اس پر بلند ہو جائے ایسا نہیں تسلیم کیا جا سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کو وفا ہی اس لیے کیا ہے کہ سارے ادیان و مذاہب پر دین اسلام غالب ہو جائے، بلند ہو جائے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، تو بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے محرم کے سلسلے میں یہ باتیں بیان فرمائی ہیں۔ اس محرم کا، عاشورہ کا، اس کے علاوہ کسی اور چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر محرم کا نام سنے، ماہ محرم آئے اور ماہ محرم شروع ہو جائے اور اس کی فضیلت کا ذکر آئے، 10 تاریخ کی خصوصی فضیلت کا ذکر آئے کہ جو عاشورہ کا روزہ رکھے گا اس کے ایک سال، پچھلے ایک سال کے گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی، گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا، تو آپ یہ ساری باتیں سننے پڑھنے کے بعد یہ بات اچھی طرح سے طے کر لیں اپنے ذہن و دماغ میں، دل میں، کہ اسلام میں، قرآن و سنت میں ماہ محرم کی فضیلت کا، عاشورہ کا، اس کے علاوہ کسی اور چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بس اتنا ہی ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ اب اس کے علاوہ ایک تاریخ کے پہلے سے جو انتظامات گلیوں میں کالے پیلے جھنڈوں کے ساتھ چل رہے ہیں، اسٹیج سج رہے ہیں، جلسوں کا، مجلسوں کا، پنڈال کا، اسٹیج کا، مائک کا انتظام چل رہا ہے، اس میں جو کچھ گفتگو ہو رہی ہے، اللہ کی قسم ہے، اس عاشورہ سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ماہ محرم کی فضیلت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ آپ، عاشورہ کا موقع آتا ہے، ماہ محرم کی شروعات ہوتی ہے، تو آپ کو روزہ کون رکھتا نہیں رکھتا اس کا پتہ تو کم چلتا ہے، لیکن جھنڈے زیادہ دکھائی دیتے ہیں، علم، شدے، پنجے زیادہ دکھائی دیتے ہیں، نعرے دکھائی دیتے ہیں، صحابہ کرام کو گالیاں زیادہ سننے کو، گالیاں دی جانے والی گالیاں زیادہ سنائی دیتی ہیں، حسن کا نام، حسین کا نام اور ایسے یزید کا نام سنائی دیتا ہے، آل بیت رسول اور خاندان کے افراد کے نام لیے جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، آل بیت رسول کا مقام، ان کی عظمت و منقبت ہمارے سینے کے نہاں خانے میں، دل کی گہرائی میں ہم انہیں اپنے سر کا تاج سمجھتے ہیں، لیکن اس ماہ محرم کی 10 تاریخ سے صحابہ، ان آل بیت رسول کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، جو کچھ بھی کربلا، تاریخ کربلا اور اس کی تاریخ، اور اس کے بعد ماتم، اس کے بعد میرے بھائیوں روافظ کا، شیعوں کا، جو کچھ بھی سرگرمی ان کی چلتی ہے، یا ایسے ہی نواسب جن کو خوارج بھی کہہ سکتے ہیں، ان لوگوں کی سرگرمیاں جو بھی چلتی ہیں، اس کا اس مہینے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے مسلم علاقوں کے اندر، مسلم محلوں کے اندر اتنے سارے اجلاس کے انتظامات، جھنڈے اور روڈ پر اور سبیلوں کا انتظام، ایسا لگتا ہے میرے بھائیوں کہ بس محرم الحرام کسی بھی محرم الحرام کا مہینہ اسی لیے آیا ہے۔ عاشورہ کی مناسبت یہی ہے کہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز رسول، جنت کے جوانوں کے سردار کی شہادت کا واقعہ دہرانے کے لیے، ماتم کے لیے، تازیہ داری کے لیے آیا ہوا ہے۔ اس کا، اس واقعے کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بدقسمتی، بدقسمتی کہہ لے میرے بھائیوں کہ بس تاریخ وہی ہے، مہینہ وہی ہے، محرم کا ہی مہینہ، تاریخ 10، لیکن سال نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 50 سال کے بعد۔ آپ کی وفات سن 11 ہجری میں ہوئی، ربیع الاول کی 12 تاریخ،
ہجرت کا 11واں سال نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصت، دنیا سے آپ رخصت ہو گئے، وفات پا گئے۔ میرے بھائیوں، آپ کی وفات کے 50 سال کے بعد سن 61 ہجری میں، 61 ہجری محرم کا مہینہ 10 تاریخ کو حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا درد انگیز واقعہ، مظلومانہ شہادت کا واقعہ عراق کے کربلا کی دھرتی پر پیش آیا۔ یہ واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 50 سال کے بعد کا ہے۔ نہ اللہ کے نبی باحیات تھے، نہ ابو بکر صدیق باحیات تھے، نہ عمر بن خطاب، نہ حضرت عثمان غنی، نہ علی، نہ حسن، کوئی باحیات نہیں تھا، سب کی وفات ہو چکی تھی۔ نہ حضرات صحابہ کرام کی بڑی تعداد وفات پا چکی تھی، ایک اچھی خاصی تعداد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ام المؤمنین عائشہ کی وفات ہو چکی تھی۔ حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا میرے بھائیوں اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں۔ حضرت ام المؤمنین حفصہ بنت عمر زوجہ مطہرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس واقعے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، محرم کا روزہ اس کی فضیلت، عاشورہ کا روزہ اس کی فضیلت، اس کا اہتمام، سنت کے آداب، ان تمام چیزوں سے بالکل کوئی تعلق نہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ صرف اور صرف ماتم کے لیے مدینہ آ رہا ہے، ماتم کے لیے، جبکہ ماتم کا کیا تعلق ہے دینی اسلام سے؟ نہ اسلام میں ماتم ہے، نہ ماتم سے اسلام کا کوئی لینا دینا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے فرما دیا تھا کسی عورت کے لیے جائز نہیں، حلال نہیں کہ وہ کسی کی موت پر سوگ منائے، غم کا اظہار کرے۔ ماتم الگ چیز ہے، نوحہ الگ چیز ہے، بین کرنا، گریبان پھاڑنا، چیخنا، چلانا، گال پیٹنا اور آگ جلا کر کے اس میں کودنا، چھوٹے چھوٹے بچوں کو اس میں ڈال دینا، چھریاں چلانا، بلیڈ چلا کر کے جسم کو زخمی کرنا، اس طرح ماتم جس کو کہتے ہیں، اس کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں۔ غم منانے کے بارے میں، غم کا اظہار کرنے کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک عورت کے لیے، کسی عورت کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ کسی کی موت پر اظہار غم کرے 3 دن سے زیادہ۔ کسی شخص کی وفات ہو جائے، کسی رشتہ دار کی، قریبی کی، تو ایک عورت 3 دن، زیادہ سے زیادہ 3 دن اظہار غم کر سکتی ہے، سوائے شوہر کی۔ اگر شوہر کی وفات ہو گئی اس کے، تو پھر شوہر کی وفات پر 4 مہینے 10 دن الا علی زوج 14 اشہر معاشرہ، سوائے شوہر کے۔ اگر شوہر کی وفات ہو جاتی ہے کسی خاتون کے، کسی عورت کے، تو 4 مہینے 10 دن تک غم کا اظہار کرے گی، اور اس کے آداب ہیں، اس کے احکام و مسائل۔ لیکن میرے بھائیوں، ایک عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ کسی کی وفات پر سوائے شوہر کے غم کا اظہار کرنا جائز نہیں۔ شوہر پر 4 مہینے 10 دن کے بعد اظہار غم کرنا جائز نہیں۔ حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ، اس کی پوری تاریخ لمبی ہے، اس کا یہ نہ موقع ہے نہ اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جو لوگ اس کا ماحول بنائے ہوئے ہیں، وہ اپنے حساب سے کتنا سچی کتنی جھوٹی بات کرتے ہیں، کتنا مسترد ہے کتنا غیر مسترد ہے، اپنے آپ میں ایک موضوع ہے میرے بھائیوں۔ لیکن اس کی حمایت، ہمیں یہاں پر اس کی کوئی ضرورت نہیں گفتگو کرنے کی، صرف اتنا اشارہ کرنا مقصود ہے۔ یہ بلوا ہے، یہ ماتم، یہ ایک ٹریجڈی ہے، المیہ ہے ہمارے سماج میں، محلے میں، علاقے میں۔ ہمارے مسلمانوں کے بہت سارے، اہل سنت کے بہت سارے لوگ اپنی لاعلمی، نادانی، جہالت کی بنیاد پر، میرے بھائیوں، اور رسم و رواج کی بنیاد پر ان ماتم کے جلسوں میں شریک ہوتے ہیں، تعزیہ داری میں شریک ہوتے ہیں، اس میں جو گالیاں دی جاتی ہیں، سب کو شتم صحابہ کرام کو کیا جاتا ہے اپنی لاعلمی اور جہالت کی وجہ سے، اس کا بھی حصہ بنتے ہیں، ایسی مجلسوں کی زینت بنتے ہیں، اور وہ بھی تالیاں پیٹتے ہیں، ہاتھ کو سینے پر پیٹ پیٹ کر کے ماتم میں شامل بھی ہوتے ہیں، اور اسے دین کا بنیادی حصہ سمجھتے ہیں، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ سارا مسئلہ کیا ہے، سارا مسئلہ ایسا بنا دیا گیا ہے کہ محرم کا تعلق حضرت حسین سے ہے، آپ کی شہادت سے ہے، آپ پر غم و ماتم سے ہے۔ میرے بھائیوں، سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہی غم کا طریقہ ہے سنت کا۔ اب جتنے آلے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے خاندان کے لوگ ہیں، کسی مرد کے لیے ماتم، کسی مرد کے لیے سوگ کا اظہار جائز ہی نہیں۔ سوگ مردوں کے لیے نہیں ہے، غم کا اظہار مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے ہے، اور وہ بھی کسی قریبی کی وفات پر 3 دن، زیادہ سے زیادہ شوہر کی وفات ہو تو 4 مہینے 10 دن۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 3 دن سے زیادہ آپ ماتم کیوں کرتے ہیں؟ ہزاروں سال، ہزار
1446 میں ہم نے تقریباً 14 صدیاں گزر چکی ہیں ہر سال 10 تاریخ کو محرم کی عاشورہ کے کا جو سنت کا طریقہ ہونا چاہیے اسے ہٹ کر کے لوگ ماتم کرتے ہیں, تعزیہ بناتے ہیں, تعزیے کی وہ لکڑی اور کاغذ کی کھپچیوں کی میرے بھائیوں جو ڈھانچہ بنایا جاتا ہے اس کا سجدہ کیا جاتا ہے, اس کا طواف کیا جاتا ہے گھوم گھوم کر کے, یہ تو سراسر شرک باللہ ہے میرے بھائیوں. میں آپ کے سامنے عرض کر دوں میرے بھائی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب اور نبی کی سنت کے ساتھ ساتھ امام جن کو امام میرے بھائیوں کے نام سے جانا جاتا ہے, اعلی حضرت احمد رضا خان بریلوی, انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ ماتم تو جانے دو, تازیہ بنانا تو جانے دو, تازیہ کا رکوع سجدہ طواف کرنا تو جانے دو, تازیے کو دیکھنا بھی جائز نہیں ہے, تازیے کے لیے کھڑا ہونا جائز نہیں, تازیے کی عزت کرنا تقریب کرنا جائز نہیں, اس کو سراسر حرام اور بدعت قرار دیا ہے. لیکن رسم چل رہی ہے, رواج ہے, ماحول ایسا ہے, ساری دنیا کر رہی ہے, تو عوام اپنی لاعلمی اور جہالت میں کچھ نہیں جانتی ہے کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. میرے بھائیوں میرے بزرگوں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم مسلمان اہل سنت کا طریقہ کیا ہونا چاہیے کہ ہم اس مہینے میں سنت کے مطابق روزے کا اہتمام کریں, ایک سال پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ, چھوٹے گناہوں کا کفارہ, بڑے گناہوں کا نہیں, بڑے گناہوں سے توبہ کرنا ہوگا, معافی مانگنی چاہیے, اللہ سے استغفار کرنا چاہیے, چھوٹے گناہوں کی معافی ہوگی, کفارہ ہوگا اس مہینے میں. اب یہ جو سب سلسلہ آیا, آپ سوچتے ہوں گے آیا کہاں سے, کیوں 10 تاریخ کو یہ سلسلہ سب چلنے لگا اور کیسے یہ ماتم ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 50 سال کے بعد تو یہ واقعہ پیش آیا, لیکن یہ جو چل رہا ہے غم و ماتم کا معاملہ, تادیے کا معاملہ, اس شکل میں تو پتہ نہیں کب بن گیا, اتنی زمانے کے بعد, لیکن ایسے ہی ماتم کا معاملہ, اس دن کو ماتم کے طور پر منانے کا معاملہ, اللہ کے نبی کی وفات کے تقریباً 340 سال کے بعد شروع ہوا. معز الدولہ احمد بن بویہ دہلوی رافضی ایک حاکم گزرا ہے, رافضی شیعہ, اس نے اپنی حکومت میں سب سے پہلے 351 ہجری میں, حکومت ہے, طاقت ہے, اختیار ہے, پاور ہے, جیسے چاہ بدقیدگی ہے, اس حاکم نے 351 میں پہلی بار پورے شہر کے اندر ماتم کا اعلان کروایا, عورتوں کے لیے کالے کالے کپڑے سلوائے گئے, مارکیٹ بند ہونی چاہیے, دکانیں بند ہونی چاہیے, سوگ کے لیے ماتم کے لیے پورا شہر باہر نکل کر کے آئے گا, اس طرح سے سارا کام کیا, عورتوں کو حکم دیا کہ سب بالوں کو کھول کر کے بالکل جیسے عام طور پر ماتم میں عورتیں کرتی ہیں, اپنے گالوں کو پیٹنا, رخسار کو مارنا, گریبان پھاڑنا اور چیخ چیخ چلا چلا کر کے رو رو کر کے ماتم کرنا. حضرت حسین کی شہادت پر یہ خبیث قسم کی, گندی قسم کی بدعت میرے بھائیوں, گھناؤنی قسم کی بدعت کی شروعات 351 ہجری میں سب سے پہلے میرے بھائیوں احمد بن بویہ دہلوی رافضی معز الدولہ نے اپنی حکومت میں شروع کیا, اور یہ پکا رافضی شیعہ آدمی تھا, جیسا کہ اسی وقت سے یہ سلسلہ آج تک چلتا آ رہا ہے. تو 300 سال تک تقریباً یہ معاملہ شروع میں تھا بھی نہیں, نہ صحابہ کرام کے بقیہ دور میں, نہ تابعین کے دور میں, نہ تبع تابعین کے دور میں, نہ ائمہ کے دور میں, 351 کے بعد سے شروعات ہوئی ہے, اور پھر اس کے بعد دھیرے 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 دیگر ملکوں میں یہ چیز پھیل گئی, اور پھر ہماری اس وطن عزیز ہندوستان کی دھرتی تک بھی یہ معاملہ پہنچا. خلاصہ یہ ہے میرے بھائیوں, ایک آخری بات یہ ہے کہ ایک تو اس کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے, دوسری چیز یہ جو ماتم کی مجلس ہیں, جلسے جلوس کا جو اہتمام ہوتا ہے, اگر اس میں حسن کا نام لیا جائے, حسین کا نام لیا جائے اور ان کے سلسلے میں گفتگو کی جائے, ان کی عظمت منقبت شان کے سلسلے میں مسترد تاریخی حوالوں کے ساتھ, تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن افسوس تو اس بات کا ہے کہ یہ باتیں کتنی ہوتی ہیں نہیں ہوتی ہیں, ان سے زیادہ حضرات صحابہ کرام کو گالی دینے کا کام ہوتا ہے. علی بن ابی طالب کے علاوہ خلفائے ثلاثہ ابو بکر عمر عثمان کو گالیاں دی جاتی, ان کی بیوی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجتین ام المؤمنین عائشہ کو گالی, لعنت برساتے ہیں لوگ, حضرت حفصہ بنت عمر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہیں ان کو بھی گالی دی جاتی ہے.
اور یہ معاملہ بھی اسی رافضی حکومت نے سب سے پہلے شروع کیا تھا۔ 352 کا واقعہ ہے میرے بھائیوں، مسجدوں کے دروازوں پر شیعوں کی طاقت تھی، رافضیوں کا پاور تھا، اہل سنت کمزور تھے، اور یہ طاقت کے بل بوتے پر حضرات خلفائے راشدین کو، جو کائنات میں انبیاء کے بعد سب سے اونچے مقام کے مالک ہیں، ان کو علانیہ اسٹیٹ بورڈ لگا لگا کر کے، بینر لگا لگا کر کے ان پر لعنت کی گئی تھی۔ انہیں رافضیوں کے حکومت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے چہیتے ابو بکر صدیق پر لعنت، عمر بن خطاب پر لعنت، حضرت عثمان غنی پر لعنت، حضرت معاویہ پر لعنت، اور ایسے ہی حضرت مروان بن حکم پر لعنت۔ پہلے تو نام کے ساتھ لعنت کا بورڈ لگایا گیا دروازوں پر، اور اس کے بعد جب دھیرے دھیرے کچھ دنوں کے بعد اہل سنت کی طاقت ہوئی اور عوام کی طرف سے بیداری ہوئی اور مخالفت شروع ہوئی، تو نام کو ہٹا کر کے اشاروں میں، دوسری تعبیرات میں ان پر لعنت ملامت کا کام شروع کیا گیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر 10 تاریخ 61 ہجری محرم الحرام کی 10 تاریخ کو حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا ہے، تو ان کی بات کریں، آپ ان کی بات کریں، ان کا نام کیوں لیتے ہو؟ ابو بکر کا نام جو 48 سال پہلے وفات پا گئے، عمر بن خطاب کا نام کیوں لیتے ہو جو 35 سال پہلے وفات پا گئے، عثمان غنی کا نام کیوں لیتے ہو جو تقریباً 18 سے 20 سال پہلے وفات پا گئے، اما عائشہ کا نام کیوں لیتے ہو، اما حفصہ کا نام کیوں لیتے ہو؟ ان کا کیا جرم ہے کہ اپنی مجلسوں میں تو ان کو گالی نہ دیتے ہو؟ زیادتی نہیں، زیادتی ہے، احترام والا مہینہ ہے، کسی ادنا آدمی کو بھی گالی دینا جرم عظیم ہے اس مہینے کے اندر۔ ابو بکر کو گالیاں دیتے ہو تم، عمر بن خطاب کو، عثمان غنی کو، معاویہ کو گالیاں دیتے ہو، اللہ کے ہاں جواب دہی کے لیے تیار ہو۔ میرے بھائی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو آپ کو یہ ماہ محرم اور اس کی فضیلت اور اس کے مسائل اور اس سلسلے میں جو یہ سارا یہ انحراف، یہ ضلالت، یہ گمراہی چل رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین رب العالمین، وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔